على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: قال الصديق رحمه الله في تفسيره عن ابي مالك وعن ابي صالح عن ابن عباس وعن مرة الطبيب الهمداني عن ابن مسعود وعن أناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. قال هم المنافقون. أما لا تفسدوا في الأرض قال: الفساد هو الكفر والعمل بالمعصية. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تشریح فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود اور دیگر اصحابہ نے یہ روایت فرمائی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ کرو، اس سے کون مراد ہے؟ قَالَ هُمُ الْمُنَافِقُونَ، یعنی منافق مراد ہیں، منافقوں کو جب کہا جاتا ہے. لا تفسدوا فی الارض، کہ زمین میں فساد نہ کرو. فساد سے کیا مراد؟ انہوں نے فرمایا الفساد هو الکفر والعمل بالمعصیہ، کہ کفر کرنا جو ہے اور گناہوں کے کام جو ہیں، اللہ کی نافرمانی کے کام، یہ سب سے بڑا فساد ہے. وقال ابو جعفر عن الربیع بن انس ان النبی العالیہ فی قوله تعالی: واذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض قال یعنی لا تعصوا فی الارض، یعنی ان کو کہا گیا لا تفسدوا فی الارض، کیا معنی؟ کہ زمین میں اللہ کی نافرمانی نہ کرو. وکان فسادهم ذلك معصیت اللہ، ان کا فساد جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی ہے. لأن من نسى اللہ فی الارض او امر بمعصیته فقد افسد فی الارض، کیونکہ جو شخص اللہ کی نافرمانی کرے زمین میں یا لوگوں سے بھی کہے نافرمانی کا، سب سے بڑا فساد ہے زمین میں. لأن صلاح الارض والسماء بالطاعت، کیونکہ آسمانوں اور زمینوں کی صلاح جو ہے وہ اللہ کی اطاعت کے اندر چھپی ہوئی ہے، کیونکہ جب تک اللہ کی اطاعت ہوگی زمین میں بھی امن ہوتا ہے، آسمانوں میں بھی اور پوری کائنات میں بھی امن ہوتا ہے. اور جب اللہ کی نافرمانی شروع ہو تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب آئیں گے اور پھر فساد پیدا ہوگا. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اچھے لوگ موجود ہیں، یعنی جب تک دنیا میں ایک آدمی بھی اللہ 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 کہنے والا موجود ہے قیامت نہیں آئے گی، کیونکہ اللہ کے ذکر کی وجہ سے دنیا قائم ہے. اور اسی طرح حدیث میں آیا کہ قیامت قائم ہوگی علی شرار الخلق، کے جب برے لوگ ہو جائیں گے، ساری دنیا میں برائی ہوگی، اور جتنے اچھے لوگ ہیں ان کو اللہ اٹھا لیں گے، زمین میں صرف وہ لوگ باقی رہیں گے جو برائی کرنے والے ہوں گے، تو پھر اللہ کی قیامت قائم ہو جائے گی. اس لیے فرماتے ہیں کہ اللہ کی اطاعت کے اندر صلاح ہے اور نافرمانی کے اندر فساد ہے. وہاکذا قال الربیع بن انس وقتادہ وقال ابن جریج عن مجاہد: واذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض قال اذا رکبوا معصیت اللہ فقیل لهم لا تفعلوا کذا وکذا قالوا انما نحن علی الہدی مصلحون. حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جب وہ برائی کا کام کرتے، جب وہ اللہ کی نافرمانی کرتے، تو ان کو کہا جاتا کہ تم یہ نافرمانی نہ کرو، کیونکہ نافرمانی ہی فساد ہے. لیکن وہ الٹا کہتے کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، ہم تو بالکل آپس کے، ہم تو اچھے کام کرنے والے ہیں. وقال وکیع و عیسیٰ ابن یونس و هشام ابن علی عن الاعمش عن المنہال عن المنہال ابن عمر ان عباد ابن عبداللہ الاسدی عن سلمان الفارسی رضی اللہ تعالی عنہ: واذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون قال سلمان لم یجی اہل ھذہ الآیۃ بعد. حضرت سلمان فارسی رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ اس آیت والے لوگ جو ہیں وہ بعد میں نہیں آئے. کیا معنی؟ یعنی منافق جو تھے، اعتقادی نفاق والے لوگ جو تھے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جو ہے یا مومن ہوں گے یا کافر ہوں گے. ہاں البتہ وہ لوگ جو اللہ کے قرآن کو بدلتے ہیں، احادیث کو بدلتے ہیں، تو ان کے لیے ملحد یا زندیق کی اصطلاح جو ہے وہ آئی قرآن و حدیث کے اندر. وقال ابن جریر حدثني احمد بن عثمان بن حکیم قال حدثنا عبد الرحمن بن شریک قال حدثني ابي ان الاعمش عن زيد بن وهب وغير من سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه في هذه الايه قال ما جاء هؤلاء. قال ابن جریر حتى ملوا ان سليمان رضي الله تعالى عنه اراد بهذا
أن الذين يأتون بهذه الصفة أعظم فسادا من الذين كانوا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا أنه عنا أنه لم يمز ممن تلك صفته أحد. بعض مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان کہ ما جا آہا اولا کہ وہ جو زمین میں فساد کرنے والے ہیں ابھی نہیں آئے، ان کا معنی یہ نہیں تھا کہ حضور کے زمانے میں منافق نہیں تھے، یعنی ان کا مقصد یہ تھا کہ بعد میں ایسے لوگ آئیں گے جو ان سے بھی زیادہ فساد مچانے والے، جو ان سے بھی زیادہ دنیا کے اندر فساد برپا کریں گے، عقیدوں میں فساد ڈالیں گے، عمل میں فساد ڈالیں گے. فساد جو ہیں وہ مختلف قسم کے ہوتے ہیں، بعض فساد تو ایسے ہوتے ہیں جو ظاہری فساد ہیں، ڈاکہ ہے، چوری ہے، قتل ہے، ہر کسی کو نظر آتا. اصل فساد جو ہے کہ مسلمانوں کے عقیدے کو خراب کیا جائے، انہیں توحید کے بجائے شرک پہ ڈالا جائے، ایمان کے بجائے کفر کے ڈالا جائے، اللہ کی عبادت کے بجائے غیر اللہ کی عبادت پہ ڈالا جائے، اللہ کی فرما برداری کے بجائے غیر اللہ کی فرما برداری پہ ان کو ڈالا جائے، یہ سب سے بڑا فساد ہے. کیونکہ جب بندہ اللہ کی اطاعت سے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے ہٹ جاتا ہے تو پھر فساد ہی فساد، چاہے وہ اپنے اندر کتنے دعوے کرتا پھرے کہ جی میں تو اصلاح کر رہا ہوں اور میں تو بھلائی کر رہا ہوں اور میں تو نئے نئے مسئلے پیدا کر کے آسانیاں پیدا کر رہا ہوں، لیکن وہ فساد کا ذریعہ بنتا ہے. اور اصل صلاح جو ہے وہ اللہ کی فرما برداری کے اندر، جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ آپ تجربہ کر لیں، ایک چھوٹے سے گھرانے کے اندر اگر چار گھر میں آدمی رہتے ہیں اور سب کے سب اللہ کے فرما بردار ہیں تو کوئی جھگڑا نہیں ہوتا، کوئی فساد ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور جب ان میں ایک آدمی اللہ کی نافرمانی پہ اتر آئے تو بس سب کے سب فساد میں مبتلا ہو جائیں. تو اس لیے سب سے بڑا فساد جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی ہے، اور سب سے بڑی اصلاح جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری. قال من الذين قال ابن جرير فأهل النفاق مفسدون في الأرض بمعصيتهم فيها ربهم وركوبهم فيها ما نهاهم من ركوبه وتزييم فرائضه وشكهم في دينه الذي لا يقبل من أحد عمل الله بالتصديق به والإيقان بحقيقته وكذبهم المؤمن بدعواهم غير ما هم عليه مقيمون من الشك والريب ومظاهرتهم أهل التكذيب بالله وكتبه ورسله على أولياء الله إذا وجدوا إلى ذلك سبيلا فذلك افساد المنافقين في الارض وهم يحسبون انهم بفعلهم ذلك مصلحون فيها. حضرت ابن جریر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اہل النفاق منافق قسم کے لوگ جو ہیں وہ زمین میں فساد کرنے والے ہیں. مفسدون فی الارض کیسے فساد کرتے ہیں؟ اپنے پروردگار کی منا فرمانی کرتے ہیں اور ان کاموں کو اختیار کرتے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی نے روکا ہے، اور اللہ کے فرائض کو ضائع کر دیتی ہیں، اور اللہ کے دین کے اندر شک کرتے ہیں. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی عمل قبول نہیں فرمائیں گے جب تک ایمان و تصدیق کامل کے ساتھ نہ کیا جائے. اگر آدمی کو نعوذ باللہ قیامت میں شک ہے، جنت میں شک ہے، جہنم میں شک ہے، حساب کتاب میں شک ہے، صراط میں شک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء کے فرامین میں شک ہے، تو وہ تو عمل اللہ کے یہاں قبول ہی نہیں ہوتا. اللہ کے یہاں عمل قبول ہی تب ہوتا ہے کہ بالکل ایمان یقین کامل اور خالص کے ساتھ سر انجام دیا جائے. اور پھر مومنین کو بھی نعوذ باللہ جھٹلاتی ہیں، اور اس کے بعد وہ اپنے شک اور ریب کے اندر ہیں، اور ان لوگوں کی امداد کرتے ہیں جو اہل کتاب ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتابوں اور رسولوں کے خلاف مظاہرہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو اللہ کے اولیاء ہیں ان سے دشمنی کرتے ہیں، ان کو نقصان پہنچاتے ہیں. اذا وجدوا الى ذلك سبيلا جب ان کو موقع ملے کہ اللہ والوں کو نقصان پہنچائیں تو وہ نقصان پہنچاتے ہیں. وذلك افساد المنافقين في الارض یہ ہے زمین کے اندر منافقوں کا فساد کرنا. وهم يحسبون انهم بفعلهم ذلك مصلحون فيها اور باوجود اس کے کہ وہ زمین میں فساد کر رہے ہیں وہ بدبخت یہ سمجھتے ہیں کہ ہم زمین میں اصلاح کر رہے ہیں. کیونکہ یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ جتنا ہی اہل ضلال ہیں یا جتنا ہی گمراہ فرقے ہیں یا جتنا ہی اہل بدعت و خرافات ہیں ان سے پوچھا جائے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو بھئی اچھا کام کر رہے ہیں، ہم تو کوئی برائی کر ہی نہیں رہے، ہم تو بڑا بھلائی والا کام کر رہے ہیں. حالانکہ وہ بھلائی نہیں ہوتی، جو کام اللہ کے فرمان اور اللہ کے رسول پاک کے فرمان کے خلاف ہو کبھی بھلا ہو نہیں سکتا.
इसलिए याद रखें कि सलफ सालहीन ने और जमी अइम्मा मुहद्दिसीन ने और जमी अइम्मा फुकहा रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन ने दो बातें यानी फरमाई हैं, और वो अगर आदमी याद कर ले तो अल्हम्दुलिल्लाह उसे बड़ा दीन में फायदा होता है। याद रखें कि अल्लाह के हां कोई अमल यानी बड़ा अमल हो या छोटा अमल हो, जब तक उसके अंदर दो शर्तें ना पाई जाएं कोई अमल अल्लाह के हां कबूल ही नहीं होता। सबसे पहली शर्त जो है वो ये है कि वो अमल अन यकून खालिसन, के खालिस अल्लाह के लिए हो, किसी और को उसमें शरीक न करे। अगर अल्लाह के लिए खालिस न करे, अल्लाह के लिए भी है और फलां बुजुर्ग के लिए भी है, अल्लाह के लिए भी है और फलां चीज के लिए भी है, तो अब शिर्क आ गया। अमल खालिस न रहा तो जब तक अमल खालिस न हो अल्लाह के यहां कबूल नहीं होता। और दूसरी शर्त अमल में क्या है, पहली शर्त है खालिस और दूसरी शर्त क्या है, अई यकून सवाबन। सवाब का माना क्या होता है, यानी मुवाफिकन लिशरीयत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि वो अमल जो आप कर रहे हैं उसकी असल मिलनी चाहिए, उसका सबूत मिलना चाहिए सुन्नत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिही व असहाबिही वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अब एक छोटा सा अमल जो है उससे भी जन्नत मिले, यानी आप अंदाजा फरमाएं कि इमाम अबी दाऊद रहमतुल्लाह अलैह जो बहुत बड़े मुहद्दिस ज़मान हैं, जिनकी बड़ी मारूफ किताब है सुनन अबी दाऊद, सियासत्ता की किताबों में शुमार होती है, एक दफा आप दरिया के किनारे पे खड़े थे और दरिया से हटकर थोड़ा दूर, जैसे छोटे छोटे बादबानी जहाज होते हैं, एक जहाज खड़ा था लेकिन किनारे से दूर था, तो उस जहाज में खड़े हुए एक आदमी को छींक आई। तो कायदा यह है सुन्नत के मुताबिक कि अगर आदमी को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, और सुनने वाले के लिए सुन्नत यह है कि वो ये कहे जवाब में कि यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुझ पे रहम करे, और फिर वो आदमी जवाब में कहे कि यहदीना व यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह हमें भी हिदायत दे, अल्लाह तुम्हें भी हिदायत दे। तो ये सुन्नत है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब भी आदमी को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि दिमाग का एक तनकिया हो रहा है, अल्लाह का शुक्र अदा करे उस नेमत पे कि अगर ये तनफ्फुस रुक जाता तो खुदा जाने क्या होता। तो सुनने वाला जब सुने कि एक आदमी ने अल्लाह का हम्द किया है तो वो फौरन उसको जवाब में कहे कि यरहमुकल्लाह, अभी तुमने अल्लाह का शुक्र किया, अल्लाह तुम पे रहम कर। तो अब जब तुमने उसको दुआ दी है तो ये कायदा है कि वो दुआ का जवाब दे, तो वो भी कहे कि यहदीना व यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह हमें भी हिदायत दे, अल्लाह तुम्हें भी हिदायत पे रखे कि तुमने मुझे दुआ की है और मैंने अल्लाह का शुक्र किया है। तो अब हालांकि ये बजाहिर देखें तो एक छोटा सा अमल है, यानी एक आदमी को छींक आ गई, उसने कह दिया अल्हम्दुलिल्लाह, तुमने कह दिया यरहमुकल्लाह, और ये भी सुन्नत है कि अगर वो अल्हम्दुलिल्लाह न कहे तो फिर तुम उसे यरहमुकल्लाह ना कहो, क्योंकि जब उसने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया तो अब तेरी दुआ का वो मुस्तहक नहीं है। तो इमाम अबी दाऊद रहमतुल्लाह अलैह किनारे पे खड़े थे, एक आदमी को जो छींक आई तो बाद लोगों को बड़े जोर से छींक आती है, और उसने भी माशाल्लाह जोर से कहा अल्हम्दुलिल्लाह। तो इमाम साहब ने तो सुन लिया, अब इमाम साहब ने सोचा कि मैं जो जवाब दूं यरहमुकल्लाह तो वो तो खुदा जाने मेरा जवाब सुनेगा कि नहीं सुनेगा, तो सुन्नत तो पूरी नहीं होगी। तो उन्होंने कश्ती वाले से कहा कि मुझे उस जहाज तक अगर ले जाओ तो कितने पैसे लोगे, उसने कहा मैं 3 दिरहम लूं। तो आप कश्ती में बैठे और कश्ती को जहाज के करीब ले गए, उस जहाज पे सवार हुए और उस आदमी को जाके मिले और फरमाया यरहमुकल्लाह, सुन्नत हजूर की पूरी फरमा दी, हालांकि मामूली सी बात, उसने भी दुआ कर दी कि यहदीना व यहदीकुमुल्लाह। तो फिर फरमाते हैं कि उस रात जब सोए तो ख्वाब में देखते हैं कि एक आदमी कह रहा है कि अबी दाऊद तुमने आज 3 दिरहम में अल्लाह की जन्नत खरीद ली।
کہ تم نے 3 درہم خرچ کی، حالانکہ اب دیکھ اتنا بڑا محدث ہے، اس کے کتنے بڑے کام ہیں، اس کے کتنے بڑے خدمات ہیں، لیکن اللہ راضی ہوا تو حضور کی ایک سنت پہ اور چھوٹی سنت پہ عمل کرنے پہ اللہ راضی ہو گئے کہ تم نے میرے نبی کی سنت کی اتباع کی ہے کہ 3 درہم خرچ کیے، وقت خرچ کیا اور پھر فوراً پہنچے کہ بھئی یہ ایک مستحب عمل ہے، مسنون عمل ہے، وہ میرا رہ نہ جائے. تو اس کا نتیجہ یہ ملا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں خواب میں جنت کی بشارت دلوا دی. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عمل بڑا ہو یا عمل چھوٹا ہو، لیکن اگر وہ سنت رسول پاک کے مطابق ہے، حبیب پاک کے طریقے کے مطابق ہے، مدنی سرکار کے قول فعل عمل تقریر کے مطابق ہے، تو وہ عمل اللہ کے ہاں جاتا ہے، مقبول ہوتا ہے اور اس میں بہت بڑا اجر و ثواب ملتا ہے. اور اگر عمل کتنی ہی بڑا کیوں نہ ہو لیکن سنت رسول کے مطابق نہیں ہے تو وہ دھیلے کے برابر بھی نہیں ہوتا، نہ وہ آسمانوں کی طرف جاتا ہے، کیونکہ قید الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفع. اللہ کی طرف جو اٹھائے جاتے ہیں تو وہ ان اعمال کو اٹھایا جاتا ہے جو اعمال صالح ہیں، ان کلمات کو اٹھایا جاتا ہے جو کلمات پاکیزہ ہیں، جو کلمات پسندیدہ ہیں، جو کلمات اللہ کو محبوب ہیں. حالانکہ معمولی سی بات ہوتی ہے لیکن اس کا اجر اتنا بڑا ہوتا ہے کہ وجہ کیا ہے کہ وہ مطابق ہے سنت رسول اللہ. اب دیکھیں مسواک کرنا جو ہے حالانکہ معمولی بات، اور مسواک کرنے میں انسان کے اپنے کتنے بڑے فائدے ہیں کہ اس کا منہ صاف ہو رہا ہے، دانت صاف ہو رہے ہیں، اور پھر جب غذا کھائے گا تو غذا صاف معدے کے اندر جائے گی، بیماریوں سے محفوظ رہے گا، کسی کے ساتھ بات کرے گا تو منہ سے گندی ہوا نہیں آئے گی اور لوگ اسے اچھا سمجھیں گے، لوگ اس سے نفرت نہیں کریں گے. اپنے ذاتی فائدے کے علاوہ، یعنی یہ سنت رسول پاک ہے. حضور نے فرمایا کہ مطہرت للفم و مرضات للرب، حضور نے فرمایا مسواک کرنا جو ہے یہ اپنے منہ کو صاف کرنے والا ہے اور اپنے رب کو راضی کرنے والا ہے، یعنی مرضات للرب. تو صرف اس مسواک کی سنت پہ جو عمل کرتے ہیں، محدثین نے لکھا ہے کہ اس کو 70 فائدے ملتے ہیں، 70 قسم کا ثواب ملتا ہے. اور انہوں نے لکھا سب سے جو چھوٹا فائدہ ہے وہ مسواک کرنے والے کو یہ ملتا ہے کہ اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوتا. یعنی آپ اندازہ کریں اب مسواک کرنا کون سا مشکل عمل ہے کہ آدمی نے وضو سے پہلے مسواک کر لیا. اسی لیے بعض حضرات تو یہ سمجھتے ہیں کہ مسواک نماز سے پہلے بھی ہونا چاہیے، اس لیے بعض حضرات نماز سے پہلے بھی آپ نے دیکھا ہوگا عرب حضرات جو ہے وہ مسواک کرتے رہتے ہیں. کیونکہ نم آ گیا ہے کہ مسواک عند کل صلاۃ، تو انہوں نے اس حدیث مبارک سے لے لیا کہ ہر نماز سے پہلے بھی مسواک ہو. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے لے لیا کہ نماز سے مراد یہ ہے کہ جب نماز کی تیاری کرے، یعنی جب نماز کا وضو کرے، جب نماز کے لیے چلنا چاہے تو اس سے پہلے مسواک کرے. خیر وہ تو ایک علمی بحث ہے اور علمی تحقیق ہے. اصل بات جو کہنی ہے وہ یہ ہے کہ ایک معمولی کام ہے، یعنی مسواک کر لینا منہ صاف، حتیٰ کہ حکم ہے کہ مسواک کی لکڑی نہیں ہے، کسی نے چلو برش بھی کر لیا وہ بھی مسواک کے قائم مقام ہے. اگر کسی کے پاس برش بھی نہیں تھا، لکڑی بھی نہیں تھی، حدیث میں آتا ہے کہ انگلی پھیر لے، انگلی مار لے تاکہ اس کو مسواک کا ثواب مل جائے، سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ادا ہو جائے. تو اس ایک سنت پہ عمل کرنے کا کتنا بڑا نتیجہ نکلا کہ خاتمہ ایمان پہ ہو جائے. اور اس سے بڑی کوئی نیکی ہے دنیا میں؟ انسان ساری محنت تو اسی لیے کر رہا ہے، حج کیوں کر رہا ہے، عمرے کیوں کر رہا ہے، مکہ مدینے کیوں آیا ہوا ہے، کہ اللہ راضی ہو جائے اور ہمارا خاتمہ اچھا ہو جائے اور ہماری آخرت کا رستہ جو ہے وہ آسان ہو جائے، ہماری اگلی منزل جو ہے وہ آسان ہو جائے. تو اب ایک سنت پر عمل کرنے کے لیے اتنا بڑا اللہ نے اجر عطا فرما دیا. تو عمل کے اندر ایک شرط یاد رکھ لو، کوئی عمل ہے، طواف ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، قربانی ہے، صدقہ ہے، خیرات ہے، نفل ہے، جو بھی عبادت ہے، جو بھی عمل ہے،
سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اَن يَكُونَ خَالِصًا، کہ وہ عمل بالکل اللہ کے لیے ہو اور کسی کے لیے نہ ہو، اللہ کے سوا اور کسی کے لیے عمل نہ ہو. جیسے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ جب بھی کوئی عمل فرماتے ہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، اور فرمایا میرے مدنی اعلان کر دو کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نمازیں، میری عبادت بدنی، میری عبادت مالی، میری قربانیاں، میری زندگی، میری موت صرف اللہ کے لیے. للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین، اسی کا میں حکم دیا گیا ہوں کہ اس کا کوئی شریک نہیں، اور عمل جو ہے میں خالص اللہ کے لیے کروں. اگر خالص نہیں ہوگا تو وہ عمل بھی مردود ہوگا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس عمل کے اندر کسی نے کسی غیر کو شریک کر دیا، کسی غیر کی شرکت کا اشارہ کر دیا، اللہ فرماتے ہیں انا اغن الشرکا، کہ میرے بندے مجھے کسی شریک کی ضرورت نہیں ہے اور مجھے نہ تیرے عمل کی ضرورت ہے، لے جاؤ اپنے عمل کو اسی شریک کو جا کر دے دو اور اسی سے بدلہ لے لو. اور دوسری شرط عمل میں کیا ہے؟ ان یکون ثوابن، کہ وہ عمل جو ہے موافق ہو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھیں نا جی، قرآن عربی میں ہے، قرآن عربی میں ہے، اور قرآن عرب میں اترا ہے، مکے میں نازل ہوا ہے، مکے میں رہنے والے لوگ عرب تھے، عربی زبان جاننے والے تھے، لیکن اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے کتاب نازل کر دی ہے پڑھو بس عمل کر لو. اللہ نے قرآن بھی بھیجا اور قرآن نازل کرنے سے پہلے حضرت محمد الرسول اللہ کو بھیجا، پھر اللہ نے حضور پاک پہ قرآن نازل فرمایا کہ قرآن میرا ہے لیکن پڑھ کر عمل کر کے نمونہ دکھلانا جو ہے وہ محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اسی لیے ہمیشہ یاد رکھا کرو، یہ جو دنیا میں جھگڑے ہوتے ہیں نا جی، بعض مثال کے طور پر علماء کہتے ہیں اچھا بھی عرس نہ کرو، یا چالیسواں نہ کرو، یا بھائی تین دن کے بعد کل خانی نہ کرو، یا سات جمعہ راتیں نہ کرو. بھلا مولویوں کو کیا تکلیف ہے؟ ان کو تو الٹا روٹی ملتی ہے، کیوں منع کریں؟ منع کرنے کی وجہ یہ ہے کہ تیرا خرچ بھی ہو رہا ہے اور سنت کے مطابق نہیں ہے، دھیلے کا ثواب بھی نہیں. اس لیے کہ وہ عمل جب تک سنت کے مطابق نہیں ہوگا اس کا ثواب نہیں ہوگا، اس کا فائدہ نہیں ہوگا، اس کا نفع نہیں ہوگا. اب اللہ کے گھر کا آپ طواف کر رہے ہیں، طواف میں کتنے چکر ہوتے ہیں؟ سات چکر ہوتے ہیں. کہاں سے شروع کرتے ہیں طواف؟ شروع کہاں سے ہوگا؟ حجر اسود سے. اچھا، اگر حجر اسود کے بجائے ہم رکن یمانی سے شروع کریں طواف ہو جائے گا؟ حالانکہ چکر تو بڑھ گیا، چکر تو ہمارا زیادہ ہو گیا نا. حجر اسود تک تو اور چار قدم آگے ہے حجر اسود، رکن یمانی تو اور چار قدم پہلے ہے، لیکن چونکہ ہم نے اس جگہ سے شروع نہیں کیا جہاں سے شروع کیا تھا محمد الرسول اللہ نے، اللہ فرمائے گا طواف قبول نہیں. اگر کوئی آدمی حجر اسود کے اس کونے کے بجائے، اس لکیر کے بجائے ایک قدم آگے نکل کر نیت کر لے، طواف تب بھی نہیں ہوگا. اگر اللہ کے کعبے کے پاس کھڑے ہو کر نیت شروع کرے اور کعبے کے دروازے پہ آگے چکر پورے کرے، تب طواف نہیں ہوگا. اگر وہ کعبے کی دیوار سے لگ کے طواف کرے، حتیم کے اندر سے نکل جائے، تب بھی طواف نہیں ہوگا. اگر وہ طواف یوں شروع کرنے کے بجائے یوں الٹا کرنا شروع کر دے، تب بھی طواف نہیں ہوگا. اگر سات چکر کے بجائے 17 چکر لگا دے، تب بھی طواف نہیں ہوگا. اگر سات کے بجائے 6 چکر لگا دے، تب بھی طواف نہیں ہوگا. اگر طواف بغیر وضو کے کرے گا، تب بھی طواف نہیں ہوگا. ناپاکی کی حالت میں کرے گا، تب بھی طواف نہیں ہوگا. طواف کب ہوگا؟ جب عین اس طریقے پہ کرے جس طرح کیا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اب اگر آج کوئی آدمی یہ کہے
کہ جی مجھے اپنے بزرگ نے کہا تھا کہ تم سات کے بجائے آٹھ چکر لگایا کرو تو طواف قبول نہیں ہوگا کیونکہ وہ مخالف ہو گیا ہے سنت رسول اللہ. اسی طرح اذان ہے, اسی طرح نماز ہے, اسی طرح تیرا عقیقہ ہے, اسی طرح صدقہ فطر ہے, اسی طرح قربانی ہے. ایک آدمی آیا حضور کی خدمت میں, اس نے کہا صحابی ہے, حضور کا صحابی ہے, غلام ہے. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج عید کا دن ہے, قربانی کی عید کا دن تھا. اس نے کہا حضور چونکہ عید کے دن لوگوں کو اور گھر والوں کو تمنا ہوتی ہے کہ آج گوشت آئے گا اور بکرے کٹیں گے اور ہم گھر میں گوشت پکائیں گے, تو میں نے جلدی سے اپنا بکرا جو ہے وہ ذبح کر لیا تاکہ میں اپنے گھر والوں کو گوشت دے سکوں. حضور نے فرمایا وہ گوشت ہے تمہارے گھر والوں کے کھانے کے لیے لیکن قربانی نہیں ہوگی. انہوں نے کہا حضور قربانی آج کرنی ہے, آج عید ہے. فرمایا جب تک عید کی نماز نہ ہو جائے اس وقت تک قربانی کا جانور ذبح نہیں کرنا, حالانکہ دن وہی ہے. یعنی قربانی کا دن ہے, صرف وقت شروع نہیں ہوا. حضور نے فرمایا وہ تمہارا گوشت ہے, گھر والے کھا لیں, تمہاری اپنا بکرا ہے, لیکن قربانی تمہاری ادا نہیں ہوگی جب تک کہ عید کے بعد دوبارہ جانور ذبح نہ کرو. انہوں نے کہا حضور اب تو میرے پاس بس ایک اپنا بکرے کا بچہ ہے, وہ دمبے کا, وہ ہے تو چھ مہینے کا, سال کا تو ہے نہیں, لیکن ہے بڑا موٹا تازہ, قیمتی ہے, اگر بیچوں تو وہ تو بڑے دمبے سے بھی زیادہ قیمت رہے گا. ہم نے فرمایا چلو تم اس کو ذبح کر لو, لیکن آئندہ نہ کرنا, تم جا کے اس کو ذبح کر لو, وہ قیمتی چیز ہے, چلو اللہ قربانی تمہاری قبول فرما لے. اب دیکھیں صرف فقط فرق اتنا ہو گیا کہ اس نے نماز سے پہلے ذبح کر لی, قربانی نہیں ہوتی. ایک آدمی عید نماز پڑھنے کے بعد, اگر رمضان کی عید ہے, عید پڑھنے کے بعد صدقہ فطر ادا کرے, ادا نہیں ہوگا, کیونکہ صدقہ فطر ادا کرنے کا وقت جو ہے وہ نماز عید سے پہلے ہے. کہ نماز عید پڑھنے کے لیے آئے تو راستے میں صدقہ کر دیتا کہ غریب مسکین جو ہے وہ بھی فائدہ اٹھائے, یا کم از کم ایک دن پہلے کر دے عید سے. اگر اس نے عید کی نماز پڑھ لی, اب یاد آیا کہ میں نے صدقہ فطر نہیں کیا, تو اب جناب حکم ہے خیرات سارا سال کرتا رہے, لیکن وہ صدقہ فطر والی بات جو ہے وہ نہیں ملے گی کہ اس کا وقت جو ہے وہ نکل گیا. اسی طرح آپ سارا سال مکے میں بیٹھے رہیں, لیکن اگر آپ نو تاریخ کو عرفات میں نہ پہنچیں تو حج نہیں ہوگا. تو اس لیے ہر عمل میں ایک قاعدہ یاد رکھ لیں تو سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے, کہ ہر عمل اللہ کے لیے ہو اور خالص اللہ کے لیے ہو. یہ جو ہمارے یہاں رواج ہے نا, نظر نیاز برائے حسین, پنج تن کی نیاز, اور یہ نظر فلاں بزرگ, بھائی جب ذبح تم اللہ کے لیے کر رہے ہو تو تم خیرات کرو گے اللہ میاں اس کا ثواب فلاں کو عطا فرما. اب اگر تم نے یہ نیت میں نام ہی دوسرے کا لگا دیا ہے تو اب قبول ہی نہیں ہوگا. جب قبول نہیں ہوگا تو ثواب کیا ہوگا؟ ثواب تو تب ہوگا کہ پہلے اللہ کے ہاں قبول ہو جائے. اگر اللہ کے ہاں قبول ہی نہیں ہوا تو ثواب ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے اپنے ہر عمل کو, نماز پڑھو, روزہ رکھو. ایک آدمی سارا دن روزہ رکھے, گرمی کے اندر پندرہ گھنٹے کا روزہ ہو, لیکن اگر غروب, سورج غروب ہونے سے دو منٹ پہلے پانی پی لے تو روزہ رہے گا؟ ایک آدمی بڑی محنت سے اہتمام کرے, لیکن جب طلوع فجر صادق ہو گیا تو اس نے پانی پی لیا, اب روزہ ہوگا؟ نہیں ہوگا روزہ, کیونکہ اس نے اس وقت کا اہتمام نہیں کیا. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھا دیا کہ اگر تیرے گھر میں بچہ پیدا ہو تو ساتویں دن جو ہے اس کا عقیقہ کرو. ساتویں دن عقیقہ کرو, اگر ساتویں دن نہ کر سکو تو پھر چودہویں دن کرو, اگر چودہویں دن بھی نہ کر سکو تو پھر اکیسویں دن کرو, اور اگر لڑکا ہے تو دو بکرے یا دو دمبے جو بھی تمہیں اللہ نصیب کر دے, اور لڑکی ہے تو ایک بکرا یا ایک دمبا جو ہے ذبح کرو. لیکن اگر یہ وقت گزر گیا اب عقیقہ ختم, اس کے بعد عقیقے کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کیونکہ وہ وقت گزر گیا. اور اسی طرح حکم دیا کہ ساتویں دن جو ہے عقیقہ بھی کریں,
और बच्चे के सर पे बाल जो है वो भी उतारें और उन बालों का वजन कर लें, जितना वजन हो उतनी चांदी जो है अल्लाह के रास्ते में खैरात कर दें। तो ये मसनून अमल है, ये सारे अमल मेरे मदनी पाक ने हमें बतला दिए, और सिर्फ बतला नहीं दिए बल्कि आपने हजरत हसन हजरत हुसैन के लिए बाकायदा दुम्बे मंगवा के खुद ज़िबे करवाए, और बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी हुक्म दिया कि आप भी साथ खड़ी हो जाएं, क्योंकि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास इतनी माली इस्तताअत नहीं थी, वरना अकीके का हुक्म जो है वो वालिद के लिए है। बल्कि बाद हदीसों में ये भी आता है कि जिन वालिदैन ने अपने बच्चों का अकीका नहीं किया उनके बच्चे कियामत में अपने माँ बाप की शफात भी नहीं करेंगे। अब इतनी एक एक चीज मेरे पाक नबी ने हमें समझा दी है, तो अगर मिसाल के तौर पर ये कुल खानियां होती तो वो भी हजूर हमें समझा देते। जिस नबी ने पैदा होने पे अकीका समझा दिया है, मरने पे ना समझा देते, उनके आगे कौन सी ऐसी बात थी जिसको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ देते। तो इसलिए हमेशा याद रखें, हर बातिल फिरका जो भी कोई काम कर रहा है, कोई काम वो ये नहीं कहते कि हम गलत कर रहे हैं। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि जानी जो है वो जिना से तौबा कर सकता है, शराबी शराब से तौबा कर सकता है, चोर चोरी से तौबा कर सकता है, डाकू डाके से तौबा कर सकता है, बद किरदार बद किरदारी से तौबा कर सकता है, लेकिन बिदअत में पड़ने वाले जो हैं उनकी तौबा की उम्मीद भी नहीं होती। उन्होंने कहा वजह ये है कि गुनाह करने वाला चोर है लेकिन चोरी जी है तो बुरा काम, पर क्या करें जी मुसीबत में मुब्तला है, बस दुआ करो अल्लाह हिदायत दे, अल्लाह मेरी बुरी आदत छुड़वा दे। समझता बुरी आदत है, जानी जो है वो जिना को अच्छा नहीं समझता, शराबी कभी भी जितना नशे में हो नशा खुल जाएगा जी बस मुसीबत है, अजाब है, मैं एक बस हजरत बड़े मुसीबत में फंस गया हूँ, मेरा बच्चा जनाब नशे में फंस गया। तो जब बुरा समझ रहा है तो कभी ना कभी तौबा की तौफीक हो जाएगी, लेकिन बिदात करने वाला तो बिदात को नेकी समझ रहा है, नेकी से तौबा क्यों करे। वो जो बिदात कर रहा है वो तो समझ रहा है मैं अच्छा काम कर रहा हूं, वो कहते मैं इमाम हुसैन का ताजिया निकाल रहा हूं, इमाम हुसैन को राजी कर रहा हूं, वो कैसे तौबा करे। एक आदमी कब्र पे फूलों की चादरें चढ़ा रहा है, वो कहेगा मैं तो अल्लाह वालों की इज्जत कर रहा हूं, इससे वो तौबा कैसे करे। एक आदमी जाके कब्र में सजदा कर रहा है वो कैसे तौबा करे, वो तो उस काम को समझता ही अच्छा है। जब अच्छा समझे कोई आदमी तो अच्छे काम से भी तौबा करता है। इसलिए उलमा ने लिखा कि बिदअत वाले लोग जो हैं ला युर्जा मिनहुम तौबा, उनसे तौबा की उम्मीद नहीं होती। इल्ला मन वफ़क़हुल्लाह, मगर वो आदमी जिसको अल्लाह हिदायत कर दे, उसके सीने को खोल दे और उसके दिलो दिमाग में सुन्नत की रोशनी आ जाए तो फिर वो तौबा कर लेता है, वरना वो तो बेचारा उस अमल को अच्छा समझ रहा है, उस अमल को वो खैर समझ रहा है। जैसे कि कुरान ने फरमाया कि जब उनको कहा जाता है कि ला तुफ्सिदु फिल अर्ज़, तुम जमीन में फसाद मत मचाओ, तो वो क्या कहते हैं, कालू इन्नवा नहनु मुस्लिहून, के जी हम तो अच्छा काम कर रहे हैं, हम तो लोगों को मिला रहे हैं, तो हजूर पाक जुदा कर रहे हैं कि बाप काफिर है बेटा मुसलमान हो गया तो हजूर ने लड़ा दिया, अबू जहल रहा और हजरत इकरमा मदीने चला गया, वलीद इब्न अल मुगीरा काफिर रहा और खालिद इब्न अल वलीद हजरत खालिद मुसलमान हो गए, ये तो उल्टा मोहम्मद मदनी भाइयों को लड़ा रहे हैं, ये बाप बेटे को जुदा कर रहे हैं, ये मियां बीवी में झगड़ा डाल रहे हैं, हम तो इशरा कर रहे हैं, हम तो इन लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं। हालांकि असल फसाद करने वाले वो हैं, मेरा मदनी लोगों को कुफ्र से निकाल के ईमान की तरफ ला रहे थे, जुल्म से निकाल के नूर की तरफ ला रहे थे, शिर्क से निकाल के तौहीद की तरफ ला रहे थे, बेदीनी से निकाल के दीन की तरफ ला रहे थे, लेकिन काफिर कहते थे हम तो जनाब इसलाह कर रहे हैं, हम इसलाह करें, उल्टा नऊज़ बिल्लाह मुसलमान फसाद कर रहे हैं। तो ये हमेशा कायदा होता है कि कोई बातिल आदमी जब भी बातिल फिरका काम करेगा वो कभी ये नहीं कहता कि मैं गलत कर रहा हूं, अगर कहे मैं गलत कर रहा हूं तो फिर करे क्यों, वो अपने काम को हमेशा कहेगा कि मैं अच्छा कर रहा हूं, लेकिन अच्छा और गलत कैसे होगा, उसकी कसवटी क्या है कि उसको परख लो अल्लाह के कुरान से और सुन्नत मोहम्मद मुस्तफा से। अगर कुरान और हदीस उसको सच्चा कर दे तो सच्चा है, ना करे तो गलत है।
ایک سیدھی سی بات. اس لیے علماء نے فرمایا کہ سب سے بڑا فساد جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی. قال وهذا الذي قاله قاله حسن نے کہا یہ بات جو ہے بڑا اچھی ترجمہ فرمایا. فإن من الفساد في الأرض اتخاذ المؤمنين الكافرين أولياء. یہ بھی زمین کے اندر فساد ہے کہ مومن جو ہے کافروں کو اپنا سمجھیں. جیسے اللہ نے فرمایا والذین كفروا بعضهم أولياء بعض. کافر جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہوتی ہیں. اللہ تفعلوا تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر. اگر تم نے ایسا نہ کیا تو زمین میں فتنہ اور فساد برپا ہو جائے گا. کیا معنی؟ یعنی کافر کافروں کا دوست ہو سکتا ہے، مومنوں کا دوست نہیں ہو سکتا. ایمان والوں کو چاہیے کہ کبھی کافروں کو دوست نہ بنائیں، کبھی کافروں کو خیر خواہ نہ بنائیں، کبھی کافروں کو اپنا نہ سمجھیں. اگر انہوں نے ایسا کیا تو پھر زمین میں فساد پیدا ہو جائے گا. فقد اللہ تعالی الموالات بین المؤمنین والکافرین. اللہ تبارک و تعالی نے مومنین اور کافرین کے درمیان محبت اور پیار اور موالات جو ہے اس کو ہمیشہ کے لیے ختم فرما دیا. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا. اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، کبھی کافروں کو اپنا خیر خواہ مت سمجھنا، کبھی کافروں کو اپنا جان اثار اپنا دوست مت سمجھنا. اگر تم ایسا سمجھو گے تو پھر اللہ کی حجت پوری ہو جائے گی، پھر تم پر بھی اللہ کی طرف سے عذاب نازل ہو جائیں گے. ثم قال اللہ تبارک و تعالی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. کہ منافق جو ہیں اللہ نے فرمایا کہ قیامت والے دن ہم ان کو جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں رکھیں گے. فالمنافق لما کان ظاہر الایمان اشتبہ امره علی المؤمنین فکان الفساد من جهة المنافق حاصل لانه هو الذی غر المؤمنین بقوله الذی لا حقیقۃ له ووال الکافرین علی المؤمنین ولو انه استمر علی حاله لبل کان شره وخف. اب مفسر فرماتا ہے کہ منافق کیونکہ ظاہر ایمان کو کرتا ہے تو اس کا معاملہ مومنوں پہ مشتبہ ہو گیا. اب مومن کیا سمجھے؟ کلمہ پڑھ رہا ہے وہ کہتے نہیں مسلمان، نماز پڑھ رہا ہے وہ کیا کریں. لیکن فساد جو ہے منافق کی وجہ سے ہے کہ کیوں مومن کو دھوکہ دے رہا ہے ایسے کلمے سے جس کی کوئی حقیقت نہیں. زبان سے تو کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن دل کے اندر اس کا کوئی نہیں، اور حالانکہ اس کا تعلق جو ہے وہ کافروں کے ساتھ ہے. اگر وہ اپنے پہلے معاملے پہ رہتا، دھوکہ نہ دیتا، تو پھر تو کچھ معاملہ خفیف تھا. ولو اخلص الامر للہ وتطابق قوله وعمله لافلح وانجح. اگر وہ اپنے قول کو اپنے عمل سے ملا لیتا تو کامیاب ہو جاتا. جیسے زبان سے کہہ رہا تھا اندر بھی وہی ہوتا تو پھر تو کامیابی اس کو حاصل. ولہذا قال تعالی واذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون اي نريد ان نداري الفريقين من المؤمنين والكافرين ونستلي ما هؤلاء وهؤلاء. تو منافق یہ کہتے تھے کہ بھائی دیکھو، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں کہ ہم نے مومنوں سے بھی صلح رکھی ہے اور کافروں سے بھی دوستی رکھی ہوئی ہے. ہم تو صلح کرنے والے ہیں، تو مومن جھگڑا کرنے والے ہیں، کافروں سے دوستی کرتے ہی نہیں. تو لہذا وہ تو الٹا لڑ رہے ہیں، ہم تو اصلاح کر رہے ہیں کہ ہماری دوستی مسلمانوں سے بھی ہے اور کافروں سے بھی ہے. حالانکہ سب سے بڑا فساد جو ہے وہ یہی تھا. کما قال محمد بن اسحاق محمد بن ابی محمد نے کرما سعید بن جبیر ابن عباس نے لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون اي انما نريد الاصلاح بین الفریقین من المؤمنین واهل الكتاب. وہ یہ کہتے تھے کہ ہم دیکھو دونوں کے اندر سلو کرانے کے حامی ہیں، کہ ہم کافروں سے بھی دوستی رکھتے ہیں، مومنوں سے بھی دوستی رکھتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں یہ بھی آپس میں مل جائیں، ان کے بھی جھگڑے نہ ہوں. اللہ نے فرمایا لا انہم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. کہ اللہ کے دشمنوں سے دوستی رکھنے کا جب اللہ نے حکم ہی نہیں دیا تو سب سے بڑا فساد تو تم کر رہے ہو. اللہ چاہتی ہے کہ کفر ختم ہو، ایمان پھیلے، اور تم کفر کو بھی باقی رکھنا چاہتے ہو، تو سب سے بڑا فساد تو تمہارا ہے. یقول ولا ان هذا الذي يعتمدونه يظنون انه اصلاح وعين الفساد ولكن من جهل لا يشعرون بكونه فسادا. اللہ نے فرمایا یہ جو وہ گمان کر رہے ہیں، یہ جو وہ یقین کر رہے ہیں، یہ جو وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم اصلاح کرنے والے ہیں، یہ اصلاح کرنے والے نہیں بلکہ اصل فساد جو ہے یہی ہے. لیکن وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے جہل کی وجہ سے اس فساد کو سمجھ نہیں رہے، یعنی فساد کو اصلاح سمجھ رہے ہیں
اور اصلاح کو جو ہے وہ فساد سمجھ رہے ہیں. تو اصل اصلاح کیا ہے؟ اللہ پر ایمان لانا، حضور پاک کی غلامی اختیار کرنا. اور فساد کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کفر کرنا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنا. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں اللہ ہمیں فساد سے بچائے، اللہ ہمیں نفاق سے بچائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں مومن بنا دے، اور صحیح معنوں میں ہمیں حضور کی غلامی نصیب فرما دے. تحیات میں ایو النبی تو نہیں ہے، التحیات میں ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ یوں پڑھنا چاہیے. میری بیٹی کا نام سمیرہ ہے، ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. ویسے کوشش یہ کیا کریں کہ اپنے بچوں کے نام جو ہیں اسلامی نام رکھیں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے نام ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے نام ہیں، صحابیات کے نام ہیں، اور اللہ کے بہت بڑے عباد صالحین گزرے ہیں ان کے نام ہیں، تو وہ نام جو ہیں وہ زیادہ اللہ کو محبوب اور مرغوب ہوتے ہیں. آج کل مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ناموں میں بھی فیشن کی دوڑ چل نکلی ہے. ہر آدمی جو ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ میرے بچوں کے نام انگریزی ہوں، میرے بچوں کے نام جو ہیں وہ نئے نئے ہوں اور عجیب اس میں جدت پیدا ہو. یہ باتیں اچھی نہیں ہوتی. بہرحال نام ایسے رکھا کریں جو اسلام کے زیادہ قریب ہوں. اور آسان بات ہے، ہمارے پاس 1,24,000 نبی ہیں، ہمارے ہاتھ 1,00,000 سے 2,50,000 سے زیادہ صحابہ ہیں حضور پاک کے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ازواج مطہرات ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں مبارکہ ہیں، تو ان کے نام رکھنے سے بڑی آسانی بھی ہوتی ہے. اور کہتا ہے کہ نام سے بھی ایک محبت ہوتی ہے. یعنی آپ دیکھیں نا جی، آپ کا کوئی بچہ پیدا، آپ کہیں گے جی دادے کا نام رکھ دو، یا آپ کہیں گے جی ہمارے خاندان میں فلاں آدمی گزرا تھا اس کا نام رکھ دو تاکہ خاندان کی یاد رہے. تو اگر ہمیں حضور سے اور حضور کے غلاموں سے محبت ہے، ہم جب نام رکھیں گے تو یہ بھی اظہار محبت ہوگا. ورنہ بہرحال سمیرہ نام رکھنا جو ہے کوئی منع نہیں ہے. ایک آدمی مدینہ منورہ سے احرام باندھ کے آیا، مکہ مکرمہ میں آنے کے بعد اس نے احرام کھول دیا، عمرہ نہیں کیا، یعنی طواف بھی نہیں کیا، صفا مروہ بھی نہیں دوڑا، اور احرام جو ہے اس نے کھول دیا. تو وہ معذور تھا. بھائی معذور کیا مطلب؟ کیا معذور؟ معذور تھا، احرام کیسے باندھ کے آ گیا؟ معذور تھا تو مدینہ منورہ کیسے پہنچ گیا، اور پھر مدینہ منورہ سے واپس کیسے آ گیا؟ بہرحال کہتے ہیں اس نے 200 ریال مجھے دیے تھے کہ دم میری طرف سے دے دینا. صرف دم نہیں، اس کو عمرہ بھی تو قضا کرنا تھا نا. مسئلے کو سمجھا کریں. ایک بڑی مشکل یہ ہوتی ہے کہ لوگ مسئلہ سمجھتے نہیں. بھئی جب تم نے عمرے کا احرام باندھ لیا ہے تو اب عمرہ پورا کرنا تمہارے اوپر واجب ہو گیا کہ اب ہر شکل میں تم نے عمرہ پورا کرنا ہے. اب اگر تم معذور ہو گئے، مجبور ہو گئے، کوئی وجہ بن گئی، تم نے احرام کھول دیا، تو ٹھیک ہے، اب تم دم بھی دو گے اور عمرہ بھی قضا کرو گے. جیسے کہ حدیث پاک میں موجود ہے کہ میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ عمرے کے لیے تشریف لائے تو مکے کے کافروں نے آپ کو روک دیا اور عمرہ نہ کرنے دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانور ذبح فرمائے اور اس کے بعد واپس مدینہ منورہ تشریف لے گئے. پھر حضور عمرۃ القضاء کے لیے تشریف لے آئے اور اپنا عمرہ قضا فرمایا. تو اس لیے قاعدہ یہ ہے، اب تمہیں 200 ریال تو دے گیا، تم اس کی بکری تو دے دو گے، عمرہ کون قضا کرے گا؟ تو اس لیے اس کو عمرہ بھی قضا کرنا چاہیے، اور تم 200 ریال بھی نہ ہضم کر لینا، بکری لے کے ذبح کرنا. یہ نہ سمجھ لینا کہ بھائی چلو 200 ریال خیرات کر لوں گا، مجھے 200 ریال تو دے دیا لہذا 200 ریال. اس میں قاعدہ ہے کہ دم کا معنی ہوتا ہے کہ کوئی جانور یعنی بکری، بکرا، دمبا، جو بھی ملے لے کر اس کو ذبح کیا جائے. ہر چیز میں اللہ کی حکمتیں ہیں. جیسے قربانی ہے، جب تک قربانی نہ کرو 10,000 خیرات کر دو قربانی ادا نہیں ہوگی. اسی طرح دم بھی جب تک نہ دی جائے دم ادا نہیں ہوگی صرف پیسے خرچ کر دینے سے. بکری ذبح کر لو، اگر غریب ہو تو پھر تم کھا بھی لو، کوئی حرج نہیں. ہم دو آدمی عمرہ کرنے آئے تھے مگر احرام باندھ پہلے ہم نے ان کے بال کاٹے،
اس نے میرے کاٹے. ہاں بات یوں سمجھیں کہ اگر دو آدمی مثلا احرام باندھ کے آئے مکے سے پاکستان سے کہیں سے آگے, اب ان دونوں نے طواف بھی کر لیا صفا مروہ بھی دوڑ لیا, اب اس کے بعد ان دونوں نے بال کٹوانے ہیں. سمجھ آ رہی ہے مسئلہ؟ کیونکہ جب تک وہ بال نہیں کٹوائیں گے اس وقت تک احرام سے باہر نہیں نکلیں گے. اب اگر انہوں نے ایک دوسرے کے بال کاٹ لیے تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ انہوں نے اب احرام سے نکلنا ہے کسی شکل میں, چاہے انہیں کوئی اور آدمی نکال دے یا وہ خود ایک دوسرے کا سر موڑ کے نکل جائے. تو اس لیے اگر انہوں نے ایک دوسرے کے سر پہ اس طرح پھیر دیا یا مشین پھیر دی یا کینچی پھیر دی تو بہرحال کوئی بات نہیں, دونوں کا احرام بھی کھل گیا اور کسی پہ جرمانہ بھی نہیں ہوگا. لیکن مسئلہ یاد رکھو, اگر دونوں پورے عمرے کے افعال انجام دے چکے تھے, یعنی دونوں طواف بھی کر چکے تھے صفا مروہ بھی دونوں دوڑ چکے تھے, صرف بال کٹانے باقی تھے. ہاں اگر ایک آدمی صفا مروہ دوڑ چکا تھا اور ایک نہیں دوڑا تھا, اس نے کاٹا تو دم پڑ جائے گی. مسئلے کو سمجھ لو کہ جب دونوں آدمی عمرے کے تند سارے احکام پورے کر لیں, افضل یہ ہے کہ کوئی تیسرا آدمی ان کے بال کاٹے. لیکن اگر کوئی آدمی نہیں ملتا یا بال کاٹنے والے 5 ریال لیتے ہیں اور ہم نے ان کو 7 سے ضرب دینی ہے 35 روپے میں, تو آدمی کا سر ویسے مڑ جاتا ہے. تو اس لیے اگر انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کے بال مونڈ لیے تو کوئی حرج نہیں. حتیٰ کہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر وہ سیفٹی سے شیشے کے سامنے کھڑا ہو کے اپنا خود سر مونڈ لے تب بھی کوئی حرج نہیں. بہرحال آپ نے جو خط لکھا ہے کہ میں نے ایسی غلطی کی تھی, اس غلطی کا حل یہ ہے کہ تم توبہ کرو, اور توبہ جب آدمی سچے دل سے کر لیتا ہے تو اللہ گناہ معاف کر دیتے ہیں. کیونکہ توبہ ایک ایسی چیز ہے کہ میرے پاک نبی نے فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب له, جب گناہگار اپنے گناہ سے سچی توبہ کر لے تو گویا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں تھا, اللہ گناہ کو مٹا دیتے ہیں. اور توبہ اتنی بڑی چیز ہے کہ جب بندہ توبہ کرتا ہے تو میرا اللہ خوش ہوتے ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں اپنے فرشتوں سے کہ دیکھو آج میرے بندے کو بھی تو پتہ چل گیا ہے نا میرے گناہ معاف کرنے والا کوئی ہے, تو لہذا تم گواہ ہو جاؤ میں نے بندے کے گناہ معاف کر دیے ہیں. لیکن توبہ کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ زبان سے کہو میری لاکھ لاکھ توبہ اور سگریٹ جیب میں ہے. ایسے میری اللہ ہر چھوٹے بڑے گناہ سے توبہ, اور حرم سے باہر نکلا تو پہلا کام سگریٹ جلا رہا ہے, یہ توبہ نہیں ہوتی. یہ تو نعوذ باللہ بلکہ استہزاء ہے, بلکہ ڈر ہے کہ کہیں ایسی توبہ کی وجہ سے اللہ کی ہم پر پکڑ نہ آ جائے. توبہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ندامت اختیار کرے, گناہ پہ شرمندگی اختیار کرے اور اس گناہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے, پھر اس کے قریب نہ جائے, وہ ہوتی ہے توبہ. ایسی توبہ کرو تو فوراً قبول ہو جاتی ہے اور گناہ معاف ہو جاتے ہیں. حج کے مہینوں میں اگر ایک شخص نے عمرہ نہیں کیا ہے اور وہ حج قران کرنا چاہتا ہے, تو حج قران تب کرے گا جب وہ اپنے میقات پہ جائے اور پھر وہاں سے دونوں کا احرام باندھ کے واپس آئے. اب اگر وہ مکے میں آ گیا ہے تو اب اس کے لیے حج قران نہیں ہوگا. حج قران تب ہوتا ہے کہ جب آدمی اپنے میقات پہ آئے اور وہاں سے حج اور عمرہ دونوں کی نیت کرے. یہاں آگے آ گیا, جو بھی حج نصیب ہو خدا کے بندے, حج ہوتا ہے. حج مفرد نصیب ہو تو الحمدللہ, تمتع نصیب ہو تو الحمدللہ, قران نصیب ہو تو الحمدللہ. یہ تو اقسام ہیں. تم نے رمضان میں عمرے کر لیے ہیں ماشاءاللہ, تم نے اتنی بڑی سعادت حاصل کر لی ہے کہ رمضان کا عمرہ جو ہے ایک حدیث میں آتا ہے حج کے برابر ہے, اور ایک حدیث مبارک میں آتا ہے حضور نے فرمایا جو رمضان میں عمرہ کرے گویا اس نے میرے ساتھ حج کیا. تو جب اتنی بڑی فضیلت تمہیں مل چکی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو. اب آگے جو بھی حج ملے گا سبحان اللہ, اگر کوئی آدمی مدینہ منورہ سے واپس آئے اور احرام نہ باندھے تو دم بھی ہوگا اور عمرہ بھی قضا کرنا ہوگا, کیونکہ مدینہ منورہ جو ہے وہ میقات ہے. جیسے آپ پاکستان سے آتے ہیں تو آپ کا میقات یلملم ہے جو راستے میں پڑتا ہے, اسی طرح ذل حلیفہ جو ہے وہ میقات ہے, جوفا جو ہے وہ میقات ہے, کرن المنازل جو ہے وہ میقات ہے. اگر مدینے سے بغیر احرام کے آئے گا تو اس کے لیے عمرہ بھی قضا کرنا پڑے گا اور دم بھی دینی پڑے گی. لیکن فرق اتنا ہے کہ باقی ائمہ کرام یہ فرماتے ہیں کہ اگر کاروبار کے لیے گیا تھا, اس کی نیت نہیں تھی عبادت کی,
تو پھر اس کو احرام باندھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بڑے سخت ہیں, وہ فرماتے ہیں کسی حال میں بھی جائے جب میقات سے گزر رہا ہے تو احرام باندھنا ضروری ہے. اگر ایک آدمی مقیم ہے مکے میں, مثلا یہاں کا رہنے والا ہے, اس نے حج کے مہینوں میں عمرہ کر لیا, تو کیا اب اس کے لیے حج کرنا ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں. زندگی میں حج ایک دفعہ ہے, بس ایک دفعہ کر لیا پھر کبھی نہ کرے. اگر اللہ توفیق دے تو ہر سال کرے, لیکن یہ ضروری نہیں ہوتا کہ عمرہ کرنے کی وجہ سے حج لازم ہو جائے, یہ بات نہیں ہوتی. ہم جب حج کریں گے تو طواف زیارت کے بعد صفا مروہ دوڑنی ہوگی, بالکل وہ حج کی صفا ہوگی, وہ ضروری ہے. طواف زیارت بھی کرو گے, طواف زیارت تو حج کا فرض ہے, رکن ہے, صفا مروہ کرنا بھی واجب ہے. اگر کوئی چھوڑے گا تو دم پڑ جائے گی. اگر کوئی آدمی کسی کے لیے عمرہ کرنا چاہے, اس میں ایک آسان مسئلہ یاد رکھو, چونکہ بعض ائمہ میں اختلاف ہے کہ عمرہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا. آسان مسئلہ یہ ہے کہ عمرہ تم اپنے لیے کرو تاکہ کسی جھگڑے میں بھی نہ پڑو. عمرہ اپنے لیے کرو اور فارغ ہو کے اس کے لیے دعا مانگ لو, اللہ پاک اس کو بھی ثواب عطا فرما دے. میں نے 29 رمضان المبارک کو میقات سے احرام باندھا, عمرہ کیا. عمرہ کیا تو ٹھیک ہے, بس تم مکی کے حکم میں ہو, افاقی کیسے ہو؟ تم تو رمضان میں آ گئے مکے میں. جو لوگ رمضان میں آ گئے مکے میں رہ گئے, خلاص وہ مقیم ہو گئے, آپ کا حج مفرد ہوگا بالکل. کہتا ہے میں نے 2-3 جوتے لیے ہیں اور چوری ہو گئے ہیں, تو بہرحال حرم کے دروازے کے باہر جوتے پڑے ہوتے ہیں. بھائی میری مشورہ یہ ہے کہ تم نہ اٹھاؤ, اپنے جو بھی جوتے لے لو ہمیشہ ان کو تھیلی میں بند رکھو اور اپنے آگے رکھو. اٹھانے والے بھی تمہارے بھائی ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ بڑے سمجھدار ہیں. نیا جوتا ہو تو اٹھاتے ہیں, پرانا نہیں اٹھاتے, اور اچھا ہو تو اٹھاتے ہیں, گندا بھی نہیں اٹھاتے. انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی اندازہ کرو کہ قیامت میں آدمی صرف ایک جوتے کی وجہ سے پکڑا ہوا ہو, اس سے بڑی کوئی بدقسمتی ہے. باہر جو پڑے ہیں تو وہ ہمارے لیے نہیں پڑے ہیں, وہ لوگ غلطی سے چھوڑ دیتے ہیں کہ نماز پڑھ کے جائیں گے تو اپنا پہن لیں گے. انہوں کو نہیں پتا اتنے بڑے حرم میں لاکھوں لوگ نکلیں گے, تم کہاں سے پہن لو گے؟ تو بہرحال کسی کی اجازت کے بغیر اس کا پہننا جائز نہیں ہے, اس لیے تم کوشش کرو کہ کسی کا جوتا نہ پہنو. اگر پہنا ہے تو اسی جگہ پھینک دو, اور اپنا جوتا جو ہے اس کو ہر وقت لپیٹ کے اپنے سامنے رکھو. نماز میں کھڑے ہوں تو پاؤں کے درمیان میں رکھ لو تاکہ کسی دائیں بائیں والے کو بھی تکلیف نہ ہو. اگر طواف میں کپڑے میں لپیٹ کے بغل میں رکھ لو. احتیاط کرو, چونکہ غریب آدمی کو روزانہ جوتا خریدنا بھی تو بڑا مشکل ہے. رمضان شریف میں اگر کوئی آدمی نکاح کرے تو ہو جاتا ہے, بالکل ہو جاتا ہے, کیوں نہیں ہوتا ہے رمضان شریف میں نکاح, زیادہ ثواب ہوگا انشاءاللہ. حجر اسود پر جو ہے بہت رش ہوتا ہے, طواف کے بغیر اگر ہمیں موقع ملے تو چومنا چاہیے, بالکل نہیں چومنا چاہیے. سنت جو ہے بوسہ دینے کی طواف کے دوران ہے, بغیر طواف کے نہیں ہے. سمجھ آ گئی بات؟ باقی رہ گیا چومنا یا نہ چومنا, تم زبردستی دھکے کھاؤ تو تمہاری مرضی ہے. جب اسلام میں ہے کہ بھائی چوم لو تو ثواب ہے, ہاتھ لگا کے ہاتھ چوم لو وہی ثواب ہے, اگر موقع نہ ملے دور سے اشارہ کر لو وہی بوسے کا ثواب ہے. تو ثواب جو ہے جب وہ برابر ہے تو تمہیں دھکے کھانے کا خود شوق ہو تو اس کا کیا علاج ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب اذان شروع ہوتی ہے نا کسی نماز کی, اذان شروع ہونے سے 2 منٹ پہلے آپ طواف شروع کر دیں. ایک دو اس وقت عورتیں بھی نہیں ہوگی اور انشاءاللہ بوسے کا موقع بھی مل جائے گا. یا آج کل رات کو 12 بجے کے بعد یا دن کو ظہر کے وقت میں, ایسے اوقات میں اگر طواف کریں تو انشاءاللہ موقع مل جائے گا. آپ کعبے کے قریب چلیں, لائن میں کھڑے ہو جائیں, 2 منٹ 4 منٹ 10 منٹ کے بعد موقع مل جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. اگر نہ ملے تب بھی الحمدللہ سنت ادا ہو گئی اشارہ کرنے سے, مقصد تو سنت پورا کرنا ہے. رمضان میں آئے ہیں اور حج کرنے کا ارادہ ہے تو کریں. ہم نے بی بی مسجد عائشہ سے عمرہ کیا تو کوئی بات نہیں, پتہ نہیں کب کیا, یہ تو تم نے لکھا ہی نہیں. اگر طواف کے اندر ہم قرآن لے کر ناظرہ پڑھتے رہیں تو کوئی حرج نہیں,
लेकिन अदब के खिलाफ है। कभी धक्का लगेगा, कभी गिर जाएंगे, कभी आगे होंगे, कभी पीछे होंगे। इसलिए अगर याद हो तो पढ़ते रहें, वरना बिला वजह नाज़रे पढ़ने की जरूरत नहीं। अगर कुरान पढ़ना जरूरी होता तो हर चक्कर में मेरा पाक नबी कुरान खत्म कर लेते, लेकिन हजूर पाक ने तवाफ में कुरान नहीं पढ़ा। हजूर ने पढ़ा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। और रुकन यमानी पे तशरीफ लाए तो फरमाया रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन फकीना अज़ाबन नार। वजह क्या थी कि हजूर पाक जानते थे कि मेरी उम्मत में लोग आएंगे, बूढ़े होंगे, जाहिल होंगे, अनपढ़ होंगे। अगर मैंने आज कुरान पढ़ लिया और लंबी लंबी दुआएं कर ली तो मेरी उम्मत वाले तो रोते रहेंगे कि हमें तो दुआएं आती नहीं। इसलिए हजूर ने मेहरबानी करके ऐसे लफ्ज पढ़े जो कियामत तक हर बंदा पढ़ ले, यानी जट भी हो तो पढ़ ले, पढ़ा लिखा हो तो पढ़ ले सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कौन नहीं जानता सुबहान अल्लाह? हर आदमी जानता है सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर। और अगर न भी पढ़ो तब भी तवाब ठीक हो जाता है। रब्बना आतिना जो हजूर ने पढ़ा है वो भी बतौरे कुरान नहीं पढ़ा, बतौरे दुआ पढ़ा है। लेकिन अगर कोई पढ़ना चाहे तो हर्ज नहीं है, जायज है। अगर किसी को कुरान याद है और वो सूरत पढ़ता रहे तब भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ये जरा रश बड़ा होता है, धक्के बड़े लगते हैं, फिर आदमी की तवज्जो कुरान की तरफ होती है, कभी औरत को लग गया, कभी उधर लग गया, तो ऐसी चीज न करे तो बेहतर है। मेरी वालदा फौत हो गई है, उन्होंने वसीयत नहीं की थी, लेकिन मैं उनका हज बदल करना चाहता हूं। बिल्कुल करें, ना की हो वसीयत तब भी बात नहीं, आप अपनी अम्मा का हक अदा करें। सबका सबसे बड़ा हक जो है वालदा का है। नमाज फजर के फर्ज की दूसरी रकात में रुकू के बाद वितर की तरह दुआ मांगते हैं। हां, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक फजर की नमाज में दुआए कनूत है। और बाकी अइम्मा फरमाते हैं कि अगर किसी जगह मुसलमानों पर कोई मुसीबत आ जाए तो कनूत नाजला फजर की नमाज में पढ़ी जाए, वरना आगे पीछे ना पढ़ी जाए। कहता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने अपने नूर से पैदा किया है और हाजिर नाजिर हैं, और सिर्फ उस पर नूर का पर्दा है। ये बहरहाल ये तुम्हारी लिखी हुई बात मान लूं या कुरान ने कहा है, हदीस ने कहा है? देखो जी, तुम कहते हो कि अल्लाह ने हजूर को अपने नूर से पैदा किया, अगर तुम्हारी बात माननी है फिर तो है ठीक, और अगर बात माननी है अल्लाह की या बात माननी है खुद मुहम्मद रसूलुल्लाह की, तो अब आप एक फैसला कर लें अल्लाह के काबे में कि सारी कायनात एक तरफ हो और मेरा मदनी एक तरफ हो, तो हम किसकी बात माने? हाँ जी, अच्छा, अब नबी पाक से पूछते हैं जी आप नूर हैं या बशर हैं, वो फरमाते हैं इन्नमा अना बशर, कि मैं क्या हूं, तो अब मैं उनकी बात मानूं या तुम्हारी मानूं? एक मोटी सी बात है, झगड़े की बात ही नहीं है। हजूर खुद फरमा रहे हैं, अल्लाह ने फरमाया मेरा बदली ऐलान कर दो, कुल इन्नमा अना बशर मिस्लुकुम युहा इलैय, कि मैं बशर हूं जिनसे बशर हूं, औलाद आदम हूं। फर्क यह है अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है, मुझ पे वाही आती है, आम बशर पर वाही नहीं आती। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया मेरे मदनी ऐलान कर दो, कह दो कुल सुबहान रब्बी हल कुंतु इल्ला बशर रसूला, मैं बशर हूं और अल्लाह का रसूल हूं। तो अगर हजूर फरमा देते कि अल्लाह ने मैं नूर हूं, नूर से पैदा हुआ हूं, हम मान लेते, इसमें कोई झगड़े वाली तो बात है ही नहीं। ये तो बिला वजह लोगों ने झगड़ा बना रखा है। और हजूर हर जगह हाजिर नाजिर क्या माना, यानी हर जगह मौजूद है, तो अगर हर जगह मौजूद है तो फिर मदीने में क्या मतलब? और अगर हर जगह मौजूद है तो फिर हज करने के लिए हजूर मदीने से एहराम बांध के तशरीफ क्यों ले आए? हजूर तो हर जगह मौजूद थे, हर जगह जो मौजूद, अल्लाह पाक भी कभी एहराम बांध के आए? एक मोटी बात याद रखो भी, हजूर उमरे के लिए तशरीफ लाए मदीने से, काफरों ने उमरा न करने दिया, वापस तशरीफ ले गए, क्यों आए? हजूर हज पढ़ने के लिए तशरीफ ले आए, हजूर ने हिजरत की, ठीक है, हजूर मेराज पे के नहीं गए? अगर वहां मौजूद थे फिर गए क्या मतलब? जाता तो वो है जो वहां मौजूद न हो, अगर वो हर जगह है तो फिर मेराज का क्या माना? अगर वो हर जगह मौजूद है तो फिर हिजरत का क्या माना? अगर वो हर जगह मौजूद है तो फिर हज का क्या माना? ये बिल्कुल मुशरिकों के अकीदे हैं। दुआ करो अल्लाह उनको भी हिदायत दे, अल्लाह हमें भी हिदायत दे।
اللہ ان کو بھی سمجھ عطا فرمائے. وہ سمجھتے ہیں شاید یہ محبت ہے, ہم کہیں گے حضور ہر جگہ موجود ہے, نہیں محبت ہے. یہ محبت کی بات نہیں ہے, جو بات قرآن حدیث کے خلاف ہوگی وہ کفر بن جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے اور انہیں بھی ہدایت عطا فرمائے. ایک آدمی پاکستان سے عمرے کی نیت سے چلا مکہ شہر میں آ گیا, احرام نہیں باندھا, تو دوست کے پاس ٹھہر گیا, رات گزاری مسجد میں عمرہ کیا, بہرحال اس نے احرام نہیں باندھا, عمرہ بھی کرے عمرہ کر لیا تو اچھا کیا ایک بکری دم ادا کرے. یار ایک آدمی آیا عمرہ کرنے کے لیے بیٹھ گیا اور پھر حج کرے گا, کرے گا تو اللہ نصیب کرے, اور پکڑا گیا تو اچھا ہوا. جب قانون کی خلاف ورزی کرے گا تو نتیجہ ہی نہیں کرے گا. اللہ سے دعا کرو اللہ پاک رحمت فرمائے. بہرحال یہ ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ قانون کی مخالفت نہ کرے, قانون کے مطابق چلے, اللہ سے دعا کرے اللہ اس کے لیے راستے پیدا فرمائے. اگر ایک آدمی کو خطرہ ہے مسجد میں, ہاں اگر جان کا خطرہ ہے تو گھر میں نماز پڑھ سکتا ہے. اگر ایک آدمی حنفی ہے اور امام شافی ہے تو نماز ایک دوسرے کے پیچھے پڑھ سکتے ہیں, بالکل پڑھ سکتے ہیں, کیوں نعوذ باللہ کو کافر تو نہیں ہے, سب برحق ہیں, اللہ سب پہ قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. جماعت اسلامی کو ووٹ دینا, یہ تو اپنے ملک میں مسئلہ پوچھو, ہم نہ ووٹ والے نہ نوٹ والے, بات ہی ختم. ہمارا الحمدللہ نہ ووٹ سے تعلق نہ نوٹ سے تعلق, نہ کبھی نوٹ مانگا انشاءاللہ, دعا کرو نہ کبھی ووٹ مانگے. اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ رکھے. آپ کے یہاں مولوی بڑے موجود ہیں ووٹوں کے فتوے دینے والے, آپ یہ فتوے وہاں سے جا کے لیں. والدین کی اجازت کے بغیر میں شادی کر سکتا ہوں, تم جوان ہو بالغ ہو گئے ہو تو کر سکتے ہو, لیکن والدین کی رضامندی کے بغیر نہ کرو. والدین کی رضامندی کے بغیر بربادی ہوتی ہے. تم دل سے فیصلہ کرو گے, والدین عقل سے فیصلہ کرتے ہیں. تم تو دل سے بس ایسے جو مرضی آئے گی بس خیال آ گیا تو چلا گیا. والدین, ہاں اگر لڑکی ہے تو علماء نے لکھا ولی کے بغیر اس کا نکاح بھی نہ ہو. ہم جناب حج کے لیے عمرے کے لیے آئے, حج کر کے جائیں گے, اللہ سب کو نصیب کرے. دعا کرو اللہ سب مسلمانوں کو حج نصیب فرمائے, اللہ ہر مسلمانوں کو پریشانیوں سے بچائے, اللہ سب کو عزت و احترام کے ساتھ حج نصیب فرمائے. اور حج تک ہم سب سے زیادہ عبادت کیا کریں, سب سے زیادہ عبادت طواف کریں, کیونکہ ہر عبادت تمہیں ہر جگہ مل سکتی ہے, طواف نہیں مل سکتا. قرآن ہر جگہ پڑھ سکتے ہو, نماز ہر جگہ پڑھ سکتے ہو, خیرات ہر جگہ کر سکتے ہو, قربانی ہر جگہ کر سکتے ہو, نفل ہر جگہ پڑھ سکتے ہو, طواف نہیں کر سکتے ہو. ہاں البتہ یہ ہے کہ آپ کے ملک میں تو خیر قبریں بھی بہت ہیں,